VIP लोग, VIP लोग जन्नत के भी हैं। वो कौन से हैं? वो कौन से हैं? जिनको अल्लाह वसक़ाहुम रब्बुहुम शराबन तहूरा, जिन्हें अल्लाह खुद पिला रहा होगा। खुद। एक मजे की बात बताऊं, जन्नत के अक्सर VIP गरीब लोग होंगे, अक्सर, सारे तो नहीं कह रहा हूं, जन्नत के ज्यादा जो VIP लोग हैं वो गरीब लोग होंगे, गरीब लोग। अल्लाह ताला के नबी के पास आए अरब सरदार, कहेंगे हम तेरी बात सुनते पर गरीबों को उठा दे, इन गरीबों को उठा दे फिर तेरी सुनेंगे। मालदारों में तकब्बुर होता है ना, क्या ये गरीब हमारे साथ ना बैठे फिर हम तेरी तबलीग सुनते हैं। तो आपके जी में आया चलो कोई बात नहीं, ये तो मेरे अपने हैं, मैं इनको उठा देता हूं, चलो ये सरदार मेरी बात सुन ले तो इनको हिदायत मिल जाए। तो आपने कहा चलो ठीक है, जब तुम आओगे तो मैं इनको उठा दिया करूंगा। वो कहने का हमें लिख कर दो, हमें लिख कर दो। तो आपने हजरत अली को बुलवाया, क्या हो भाई, हजरत अली लिखा करते थे, कलम दवात मंगवाई। अली के आने से पहले अल्लाह आ गया, जिब्रील आ गए, ला ततरुदिल्लज़ीन यदऊन रब्बहुम बिलगदाति वल अशी युरीदून वजह मा अलैका मिन हिसाबिहिम मिन शै वमा मिन हिसाबिका अलैहिम मिन शै फततरुदहुम फतकून मिन अज़्ज़ालिमीन। बात सुनो, मेरा अल्लाह कह रहा है मेरे नबी, अगर तूने इनको उठा दिया ना, इन गरीबों को तूने उठा दिया तो फिर तू जालिम बन जाएगा, जालिम। नबी को कह रहा अल्लाह, फतकून मिन अज़्ज़ालिमीन, मुझे इनकी कोई परवाह नहीं, मुझे तो ये पसंद है जो मेरे लिए कुड़ते रहते हैं, मेरे लिए जलते रहते हैं। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया भाई तुम्हारी मर्जी, आते हो तो आओ, नहीं आते हो तो ना हो, अल्लाह इनको नहीं मुझसे जुदा करने की इजाजत दे रहा। फिर चूंकि बात चली कुछ दिल में कुछ दिल खराब तो हुआ, जैसे आपका खफा हो गया कि मैं बड़ा खफा हूं, तो उनका दिल तो कुछ खफा हुआ कि इनको उठा दिया जाए, इनको बिठाया ना जाए, और मशवरा हो रहा है और बात हो रही, तो उन गरीबों के दिल पे कुछ आया, वो जैसे आप कहते हैं खफा हो गए, वो कुछ खफा हो गए। तो अल्लाह ताला को तो पता है कि इनके दिल पे कुछ वजन आया है। अब अल्लाह ने उसका इलाज क्या किया कि अल्लाह ताला ने फिर कुरान उतारा, व इज़ा जाअकल्लज़ीना युमिनूना बिआयातिना फकुल सलामुन अलैकुम कतबा रब्बुकुम अला नफ्सिहिर रहमा। अल्लाह ताला क्या कह रहा है, देखो पहले एक बात सुनो, मजलिस का उसूल ये है कि जो बाहर से आए वो बैठे हुओं को सलाम करे, ये मजलिस का उसूल है। 10 औरतें बैठी हैं, एक औरत बाहर से आएगी तो उसके जिम्मे है इनको सलाम करे। 10 मर्द बैठे हैं, एक आदमी बाहर से आ रहा है, उसके जिम्मे है बैठे हुओं को सलाम करे। यही दुस्तूर, यही सुन्नत। लेकिन अल्लाह पाक ने इन गरीबों के लिए सुन्नत ही बदल दी। क्या कहा, ऐ मेरे नबी, वइज़ा जाअकल्लज़ीना युमिनूना बिआयातिना, अब जब ये मेरे गरीब बंदे आए ना तेरे पास, अब तू बैठा हुआ है, वो आ रहे हैं, जिम्मे तो उनके हैं ना कोई तुम्हें सलाम करें, पर नहीं, आज के बाद जब ये तेरी मजलिस में आए तो तू खुद इनको सलाम किया कर। तो आप फरमाया करते थे, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअल मिन उम्मती मन उमिरतु अन अब्दअहुम बिस्सलाम। ए मेरे रब, मैं तेरा कैसे शुक्र अदा करूं, तूने मेरी उम्मत में ऐसे लोग पैदा किए जिनको सलाम करने का तूने मुझे हुक्म दिया। ये जन्नत के VIP बता रहा हूं, VIP हैं, बड़े लोग, बड़े मर्द, बड़ी औरतें, जिनका बड़ा मकाम होगा। कैसे होगा? अल्लाह उसके रसूल की इताअत और फर्मा बरदारी से होगा। मेरे भाइयों बहनों, अपने अल्लाह को बना लो अपना, अल्लाह की कसम कामयाब हो जाओगे। फिरौन की एक बांदी थी, बांदी नौकरानी को नहीं कहते, जर खरीद औरत, जर खरीद औरत वैसी कमजोर होती है, फिर वो बांदी हो तो और कमजोर होती है। वो मूसा अलैहिस्सलाम पे ईमान ले आई, छुप छुप के कलमा पढ़ लिया, पर ईमान छुपता नहीं, जैसे पैसा छुपता नहीं, ईमान छुपता नहीं। वो पता चल गया, फिरौन ने उसको पकड़वा लिया और एक बड़े देग में, बड़ी देग, उसमें तेल डाला, वो उसके नीचे आग जलाई। वो जब तेल ऐसे उबलने लगा तो उस औरत की 2 बेटियां थीं, एक दूध पीती थी, एक उंगली से चलती थी, कोई 3-4 साल की होगी। तो वो फिरौन ने बेटियों को भी पकड़वा लिया, उसको भी खड़ा कर लिया। फिर कहने लगा, अब मुझे बता तू क्या करेगी, अगर मुझे रब मानेगी तो मैं तुझे, तेरा घर, तेरी बेटियां, सब कुछ सोने से भर दूंगा, और अगर तूने मूसा के रब को रब माना, पहले तेरी बेटियों को जलाऊंगा, फिर मैं तुझे जलाऊंगा। तू बोल अब तूने क्या करना है। अब एक तरफ अल्लाह है,
ایک طرف اپنی زندگی ہے، ایک طرف جنت کا گھر ہے، ایک طرف مصر کا گھر ہے، ایک طرف نبی کا طریقہ ہے، ایک طرف فرعون کا طریقہ ہے. تو وہ عورت بولی فرعون یہ تو میری دو ہیں، اگر میری اور بھی ہوتی تو میں وہ بھی اللہ پہ قربان کر دیتا. تجھے جو کرنا ہے کر. زمین آسمان یہ منظر دیکھ رہے ہیں، سارا مصر کا دربار یہ دیکھ رہا ہے، اور فرعون بھی گہری سوچوں میں ہے کہ ایک ماں اتنا بڑا قدم کیسے اٹھا رہی ہے، اتنی بڑی قربانی کیسے دے رہی ہے. وہ تو اولاد کا رونا اور عورت کو برداشت نہیں ہے، اس کا اپنی آنکھوں کے سامنے جلنا یہ کیسے برداشت کر رہی ہے. لیکن کفر ایک ایسی بلا ہے، جب وہ آنکھوں پہ دل پہ چڑھ جاتا ہے پھر ہر چیز اوجھل اور مستور ہو جاتی ہے، چھپ جاتی ہے. انہیں حکم دیا ہاں بڑی بیٹی کو جلا دیا جائے. تو اس کی طرف بڑے درندے، وہ اپنی ماں سے لپٹ رہی ہے، اماں اماں اماں. تم سوچو اس ماں کا کیا حال ہوگا، چونکہ اس بچی کو تو پتا ہے میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے. کہتی اماں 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 اماں، ایسے لپٹتی، ایسے ایسے اس کو کھینچ رہے ہیں. اس کی ہائے ہائے ہے، اور ماں کے لب سلے ہوئے ہیں، ہونٹ بند، زبان بند. آہ نہ کر لبوں کو سی، عشق ہے دل لگی نہیں، سینے پہ تیر کھائے جا، آگے قدم بڑھائے جا. آہ نہ کر، آہ نہ کر، یہ راہ عشق ہے، یہ یوں ہی طے ہوتی ہے، یہ یوں ہی طے ہوتی ہے. قیامت تک کی عورتوں کے لیے اس نے حجت قائم کر دی. بچی کو کھینچا جا رہا ہے، وہ اماں اماں کہہ رہی، اور وہ اس الوداعی نظروں سے دیکھ رہی ہے. اندر میں طوفان ہے، سطح سمندر کے نیچے طوفان، اوپر سکون. اندر میں طوفان ہے، اوپر سکون ہے. ماں ہے پتھر نہیں، ماں ہے پتھر نہیں، ماں ہے لوہا نہیں. یہ نہیں کہ اس کی ممتا ختم ہوگی، ہاں اللہ کی محبت ماں ہونے پر غالب آ گئی، اللہ کی رضا اپنی رضا پہ غالب آ گئی. یوں نیچے کیا اور اس کا سر نیچے جا رہا ہے، اس کی چیخ و پکار ہے، لیکن ماں خاموش خاموش. صبر صبر. کسی نے دیکھنا ہو تو فرعون کی باندی کا صبر دیکھو. انہوں نے کو یوں چھوڑا اور وہ گئی مچھلی کی طرح تیل میں، اور جیسے مچھلی تلی جاتی ہے وہ چند سیکنڈ میں تل گئی. وہ آہ بھی نہ کر سکی، اور ماں کا جو کلیجہ پھٹا غم کی وجہ سے، تو اللہ پاک نے اس کی آنکھوں سے پردہ ہٹایا. اس نے بچی کی روح کو نکلتے دیکھا. وہ مسکراتے ہوئے جا رہی تھی، اماں بس ابھی اکٹھے ہو جائیں گے، ابھی اکٹھے ہو جائیں گے. تو انہوں نے معصوم بچی کو پکڑا، دودھ پیتی بچی میں اس بیچاری کو تو پتہ بھی نہیں مجھے کہاں کھینچ کے لے جا رہے ہیں. اس نے اوں کی، لیکن وہ بھی گئی آگ میں، وہ بھی گئی تیل میں، اور وہ جل کے کوئلہ ہوئی. آنکھوں سے پردہ ہٹا، بچی کی روح کو نکلتے دیکھا. اماں خوشخبری ہو، ابھی اکٹھے ہو جائیں گے. جب اس کو پکڑنے لگے تو اس نے فرعون سے کہا میری ایک خواہش ہے، پوری کر دو گے؟ اس نے کہا کیا ہے؟ کہ میری خواہش یہ ہے کہ جب مجھے بھی جلا دو تو مجھے اور میری بیٹیوں کی ہڈیاں کٹھی دفن کرنا، ہمیں جدا جدا نہ کرنا. انہوں نے کہا تمہاری یہ خواہش پوری کی جائے گی. تو کود گئی آگ میں، جل گئی، اور مردان کی عورتوں کو سبق دے گئی کہ اللہ پر مر مٹنا ہی کامیابی ہے. اور ساری دنیا کی ایمان والی عورتوں کو وہ بتا گئی، مردوں کو بھی بتا گئی کہ وہ نہیں ہے مرد، وہ انسان نہیں ہے جو پیسے کا پجاری بن جائے، جو دھن دولت کا پجاری بن جائے. جل گئی. انہوں نے تینوں کی ہڈیوں کو وہ نکال کے ایک جگہ دفن کر دیا. اس کے بعد 2000 سال کا سفر دنیا نے طے کیا. تاریخ نے کروٹیں بدلی، پہلو بدلے. صبحوں شاموں موسموں کو وہ جھیلتے 2000 برس کے بعد نبی برحق محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا سورج طلوع ہوا. آپ کو نبوت ملی. 40 برس وہ گزر گئے، معراج ہوا. 10 برس وہ گزر گئے. 2050 سال کے بعد آپ بیت المقدس سے جنت کی طرف کو چلے، آسمان کی طرف کو چلے، تو آپ کو نیچے سے بیت المقدس سے مصر قریب ہو جاتا ہے. جب آپ اوپر گئے تو آپ کو نیچے سے جنت کی خوشبو آئی. تو آپ نے کہا جبریل، جنت کی خوشبو زمین سے، یہ کیا قصہ ہے؟ کہ یا رسول اللہ، فرعون کی ایک باندی تھی، اس کی 2 بیٹیاں تھیں، وہ اللہ پہ قربان ہو گئی تھیں. ان کی ہڈیوں کو جس جگہ دفن کیا گیا تھا، جس دن سے یہ دفن ہوئی ہیں آج تک، اس دن سے آج تک وہاں سے جنت کی خوشبو آ رہی ہے. جو مرتے ہیں وہی زندہ رہتے ہیں. لوگ مر تو جائیں گے، موت نے کسی کو چھوڑا ہے، پر کیا نصیبوں والے ہیں جو اللہ کو راضی کرتے ہوئے چلے گئے.
تو میرے باپ نے اللہ کو اپنا مطلوب بناؤ، اللہ کے سامنے جھک جاؤ، اس کی اطاعت کو اپنا فرض بنا لو۔ وہ کہتا ہے عورت پردہ کرے، پردے میں آ جاؤ۔ کہتی بیوی خامند کی اطاعت ہو، اور تم سے اللہ کہتا ہے کہ بیویوں سے اچھا سلوک کرو، ان سے اچھا سلوک کرو۔ اللہ کے نبی نے فرمایا بہترین مسلمان وہ ہے جو اپنی بیوی کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہو، اور میں سب سے بہتر سلوک کرتا ہوں اپنی بیوی کے ساتھ۔ آپ اماں عائشہ کو لقمے بنا بنا کے کھلایا کرتے تھے۔